قيامت خشكونا ایک مسیحا دکھائی دیتا ہے خوشبو نہنگار قیامت میں پاس سرکار ہے قیامت میں ایک مسیحا ایک مسیحا دکھائی دیتا ہے ایک مسیحا دکھائی دیتا ہے ایک مسیحا دکھائی دیتا ہے قیامت میں پاس سرکار ہے قیامت میں مقتا
قیامت کی ایک منظر کشید کرنے کے لئے یہ دو مصرے اس سے قبل پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائے کہ یہ تو پورے نہیں ہے بادل کے یہ تو ٹکڑے نہیں ہے بادل کے یہ تو ٹکڑے نہیں ہے بادل کے یہ تو ٹکڑے نہیں ہے بادل کے اڑتے کو سار ہے قیامت میں اڑتے کو سار ہے قیامت میں اڑتے کو سار ہے اچھا پڑھنے کے لوگ جناب اسد اعظمی صاحب نے تشریف لا چکے ہیں میں بطور خاص اسد صاحب کے حوالے سے مقطع پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں اور یہی تمام ہوتا ہے کہ جوہر بے نوا کہاں جو پاس سرکار ہے قیامت میں جوہر بے نوا کہاں جائے زندہ باد جوہر بے نوا کہاں جائے جوہر